अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, प्रोग्राम फ़ज़ाइल आमाल की इस नशिस्त में आप हज़रात का इस्तक़बाल है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की नशिस्त का मौजू है ज़ेब व ज़ीनत के आदाब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बनी आदम खुज़ू ज़ीनतकुम इंद कुल्लि मस्जिद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानक ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। तमाम किस्म की तारीफ़ात अल्लाह वहदहू ला शरीक, खालिक़े कायनात, मालिके अर्ज़ समा और मुदब्बिरे इंसुजा के लिए हैं। उसके बाद बेशुमार दरूद व सलाम नाजिल हो जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन किराम, मैंने सूरह आराफ सूरह नंबर 7 की आयत नंबर 31 आपके सामने पढ़ी है। इस मुनासिबत से ज़ेब व ज़ीनत के चंद आदाब आपके सामने रखने की सआदत हासिल कर रहा हूँ। नाज़रीन किराम, इस्लाम एक कामिल व मुकम्मल दीन है। इस्लाम ने हमारी हर जगह रहनुमाई की है। इस्लाम ने हमें खाने पीने के आदाब सिखलाए हैं। इस्लाम ने रहने सहने का तरीका सिखलाया है। माशरे में किस तरीके से ज़िंदगी गुजारी जाए वो तरीके हमें सिखलाए हैं। लोगों के साथ किस तरीके से रहा जाए उन तरीक़ों से हमें आगाह किया है। इस्लाम ने हमें खाने पीने यहाँ तक कि पेशाब पाखाना से क़ज़ाए हाजत के आदाब भी सिखलाए हैं। उसी में से एक अहम चीज़ है कि हम कैसे ज़ेब व ज़ीनत हासिल करें। ज़ेब व ज़ीनत से मुराद ये है कि अल्लाह ने ताकत दी है तो हम अल्लाह की ताकत के बक़द्र उसकी नेमत का इजहार करें। अच्छे से अच्छा कपड़ा पहने, अच्छे से अच्छी चीज़ें इस्तेमाल करें, क्योंकि ये अल्लाह की नेमत है और अल्लाह चाहता है कि उसकी नेमत का इजहार हो। कुछ लोगों को ये शिकायत है कि इस्लाम जो है ज़ेब व ज़ीनत का तरीका नहीं सिखाता। मैं कहता हूँ इस्लाम ही दुनिया का वो वाहिद मज़हब है जो सही मानों में आदमी को हीरो बनाता है और ख़ूबसूरत से ख़ूबसूरत तरीन इंसान बनाता है। अल्लाह ताला ने कहा सूरह ज़ुहा सूरह नंबर 93 आयत नंबर 11, क्या कहा अल्लाह ने? व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, आप अपने रब की नेमत का इजहार कीजिए। अल्लाह ताला ने हमें जो नेमतें अता की हैं हम अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करें और उसकी नेमत का इजहार करें। हर हाल में अल्लाह का शुक्रिया अदा करें। हम मामूली इंसान का जब वो हमारे साथ एहसान करता है तो हम उसका शुक्रिया अदा करते हैं और जज़ाकल्लाह खैर कहते हैं। अल्लाह आपको बेहतरीन बदला दे, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ने हमको नेमत दी है तो हम अल्लाह का शुक्रिया अदा करें, उसके बताए हुए तरीके पर चलें और जिस चीज़ से अल्लाह ने मना किया उससे रुक जाएं। नाज़रीन किराम, अल्लाह ताला ने हम लोगों को अच्छे से अच्छा खाने और अच्छे से अच्छा पहनने की भी तलकीन की है, क्योंकि ये भी एक नेमत है। हम हक़ीर ना समझें अल्लाह की नेमतों को, क्योंकि जो आदमी अल्लाह की नेमत को हक़ीर समझता है, उसको अहमियत नहीं देता, तो अल्लाह ताला किस तरीके से उसकी नेमत को छीन लेता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुनन तिर्मिज़ी किताबुल अदब किताब नंबर 41 हदीस नंबर 2819, इन्नल्लाह युहिब्बु अन युरा अथरु निअमतिही अला अब्दिही, अल्लाह ताला पसंद करता है कि वो अपनी नेमत का असर अपने बंदे पर देखे। ये अल्लाह ताला को महबूब है, अल्लाह ताला को पसंद है। तो हम और आप क्या सोचते हैं कि क्या इस्लाम के अंदर यही सिखाया गया है कि हम मामूली कपड़ा पहन कर रहें, हम मैले कुचैले रहें? जी नहीं, इस्लाम ने हमें तो खूबसूरत से खूबसूरत तरीन इंसान बनाने की जो भी कोशिश हो सकती है वहाँ तक हमें पहुँचाया है। आप ये अच्छी तरीके से जानते हैं कि अल्लाह खूबसूरत है और ख़ूबसूरती को पसंद करता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही मुस्लिम किताबुल ईमान किताब नंबर 1 हदीस नंबर 91, एक आदमी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहने लगा, अल्लाह के रसूल, इन्न रजुला, बेशक आदमी चाहता है कि उसका कपड़ा जो है हसनन, अच्छा हो, और वो चाहता है कि उसके पास जो जूते हैं हसनतन, अच्छे जूते हों। तो क्या ये भी तकब्बुर में दाखिल है? क्या ये भी किब्र की निशानी है? क्या ये भी गुरूर और घमंड की निशानी है? क्या ये ऐसी चीज़ है कि आदमी उसकी वजह से जहन्नम में जाएगा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया?
کہا ان اللہ جمیل یحب الجمال، کہ اللہ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند کرتا ہے۔ تو اسلام ہی دنیا کا وہ واحد مذہب ہے جو صحیح معنوں میں انسان کو خوبصورت بناتا ہے اور خوبصورت بن کر رہنے کی تلقین کرتا ہے۔ لیکن آپ یقین مانیے ویسی خوبصورتی نہیں جو خوبصورتی آج کل لوگ چاہتے ہیں، ویسی خوبصورتی نہیں جیسی خوبصورتی آج دنیا کے لوگ ہمیں دیتے ہیں، ایسی خوبصورتی جو واقعی میں ہمارے لیے دنیا میں بھی بہتر ہو اور آخرت میں بھی بہتر ہو۔ جی ہاں، یاد رکھیے اسلام نے ہمیں زیب و زینت کرنے سے بالکل منع نہیں کیا ہے، لیکن اسلام نے ہمارے لیے کچھ دائرے رکھے ہیں کہ ہم اس دائرے میں رہ کر زیب و زینت کا اظہار کریں۔ اسلام نے ہمارے لیے برتنوں کے سلسلے میں یہ زیب و زینت رکھی ہے کہ ہم تمام برتن استعمال کر سکتے ہیں، لیکن سونے اور چاندی کے برتن استعمال نہیں کر سکتے، کیونکہ اسلام نے یہ منع کیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح مسلم کتاب اللباس والزینہ کتاب نمبر 37 حدیث نمبر 2067، تو اسلام نے یہاں ہمیں زیب و زینت کے اظہار کرنے میں برتن کے سلسلے میں صرف ان چیزوں میں روکا ہے، بقیہ اور چیزوں میں ہم دوسرے برتنوں کا استعمال کر سکتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بھی ارشاد فرمایا کہ زیب و زینت کے سلسلے میں ہمارے لیے کون سی چیز منع ہے۔ صحیح بخاری کتاب الجنائز کتاب نمبر 23 حدیث نمبر 1239، برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں کو منع کیا، نہانا ان آنیت الفضۃ وخاتم الذہب والحریر والدیباج والقصی والاستبرق، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں کو چاندی کے برتن سے منع کیا، سونے کی انگوٹھی پہننے سے منع کیا، ریشم پہننے سے منع کیا، اور ریشم کی اور بھی شکلیں ہیں، دیباج وغیرہ، قصی یہ کپڑے وغیرہ جو مصر وغیرہ سے آتے تھے اور جس میں ریشم کے کچھ حصے ملے ہوتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا کہ اس ریشم وغیرہ کی قسم ہے، اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے۔ لیکن اس کے علاوہ اور بھی جو چیز ہے ہم اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں یہاں تو منع کیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کے لیے وہاں رکھا ہے، اور کہاں؟ جہاں ہماری اصلی منزل ہے اور جہاں ہمیں ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زیب و زینت کے تعلق سے اگر ہمیں انگوٹھی پہننا ہے تو ہمارے لیے سونے کی انگوٹھی پہننا منع کر دیا ہے۔ اس کے لیے مردوں کے لیے سونے کی انگوٹھی پہننا منع ہے، سونے کا استعمال منع ہے، لیکن عورت کے لیے سونے کا استعمال جائز ہے۔ مردوں کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاندی کی انگوٹھی پہننے کا حکم دیا ہے، اور خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنا ہے۔ آدمی آخری انگلی میں استعمال کرے، پہنے، یہ زیب و زینت کی ایک چیز ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آیا صحیح بخاری کتاب اللباس کتاب نمبر 77، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاندی کی انگوٹھی بنائی، تو اس کے بعد لوگوں نے بھی چاندی کی انگوٹھیاں بنا لی۔ چاندی کی انگوٹھی پہننے میں کوئی حرج نہیں ہے، ہم اس طریقے سے انگوٹھی پہن کر زیب و زینت کا اظہار کر سکتے ہیں، لیکن سونے کی انگوٹھی پہننا بالکل منع ہے۔ میں آپ کے سامنے وہ حدیث پڑھوں، اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیسی محبت کرتے تھے۔ صحیح مسلم کتاب اللباس والزینہ کتاب نمبر 37 حدیث نمبر 2090، ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سونے کی انگوٹھی پہن کر آیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ہاتھ کی انگوٹھیاں نکال لی اور پھینک دی۔ اس کے بعد نبی نے کہا، یعمد احدکم الی جمرۃ من نار فیجعلها فی یدہ، کیا تم میں کا کوئی آدمی چاہتا ہے جہنم میں جانا، جہنم کے انگارے کو لینا، تو اس کو وہ اپنے ہاتھ میں ڈال لے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے، تو اس کے بعد لوگوں نے اس آدمی سے کہا جس کے ہاتھ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھین لیا تھا، انتفع بہ، ارے اس کو لے لے اور اس سے فائدہ اٹھا۔ دیکھیے کس طریقے سے صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے۔ اس آدمی نے کہا، لا واللہ لا آخذہ وقد طرحہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم میں ہرگز نہیں لے سکتا، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انگوٹھی کو پھینک دیا ہے، سونے کی انگوٹھی کو پھینک دیا ہے، تو پھر میں کیسے لے لوں؟ یہ تھا صحابہ کرام کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر عمل کرنا۔ اسی طرح زیب و زینت کے تعلق سے یہ کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو اگر پیسے دیے ہیں تو ہم کیا کریں؟ اچھے سے اچھے جوتے پہن سکتے ہیں، اچھے سے اچھے چپل ہم استعمال کر سکتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، انہوں نے استعمال کرنے کا طریقہ سکھایا ہے
وہ طریقہ کیا ہے؟ صحیح مسلم کتاب اللباس والزینہ کتاب نمبر 37 حدیث نمبر 2097، اذن تعل احدکم فلیبدع بالیمنی، جب تم میں کا کوئی آدمی جوتا پہنے تو اسے چاہیے کہ پہلے دائیں پاؤں میں پہنے، وَإِذَا خَلَعَ، جب وہ اس کو نکالے تو اس کو چاہیے کہ پہلے بائیں پاؤں کا نکالے۔ اور آگے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور جب وہ چاہتا ہے تو دونوں جوتے کو ایک ساتھ پہنے یا دونوں جوتے کو ایک ساتھ نکالے۔ زیب و زینت کے تعلق سے کہنا چاہوں گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے اور کہا ہے کہ ہمارے لیے اگر اللہ تعالیٰ نے انتظام کیا تو ہم اچھے سے اچھا کپڑا پہن سکتے ہیں اور وہ تکبر میں داخل نہیں ہے۔ لباس کے تعلق سے میں بات کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اگر توفیق دی ہے، اللہ تعالیٰ نے مال دیا ہے تو ہم اچھے سے اچھا کپڑا پہنیں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 26، یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا ولباس التقوی ذالک خیر، اے آدم کی اولاد، ہم نے تمہارے لیے لباس کو اتارا ہے تاکہ تم اپنے شرمگاہ کو ڈھانپو، اور یہ تمہاری زینت کی چیز ہے، بہترین لباس تو تقوی کا لباس ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 31، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے آدم کی اولاد تم خوب زیب و زینت کر لو جب نماز پڑھنے کے لیے جاؤ، یعنی پوری تیاری کر لو۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 81، وَجَعَلَ لَكُمْ سَرَابِيلَ تَقِيكُمُ الْحَرَّ وَسَرَابِيلَ تَقِيكُمْ بَأْسَكُمْ، وہی اللہ تعالیٰ جس نے تمہارے لیے کرتے بنائے، تم اس کرتے کے ذریعے گرمی سے بچاؤ حاصل کرتے ہو، اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے ایسے کرتے بھی بنائے ہیں تم اس کا استعمال جنگوں میں کرتے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 80، وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ لِتُحْسِنَكُمْ مِنْ بَأْسِكُمْ فَهَلْ أَنْتُمْ شَاكِرُونَ، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ہم نے تم لوگوں کو لباس بنانے کا طریقہ سکھایا، ہنر سکھایا، کس طریقے سے تم جنگوں سے بچ پاؤ گے، کیا تم لوگ شکریہ ادا کرتے ہو؟ تو اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو لباس بنانے کا ہنر سکھایا ہے، اس لیے ہم کو لباس دیا کہ ہم اپنے عزت و آبرو کی حفاظت کریں، اپنے جسم کو ڈھانکیں۔ آپ یاد کیجئے آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام درخت کے پتے سے اپنی شرمگاہ کو چھپانے لگے۔ اللہ نے کیا کہا سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 22، فَلَمَّا ذَاقَا الشَّجَرَةَ بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَاتَّفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ، تو وہ لوگ اپنی شرمگاہ کو چھپانے لگے۔ تو پتہ کیا چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو لباس ہمیں دیا ہے وہ لباس اپنی عزت و آبرو کو چھپانے کے لیے ہے، مگر افسوس کی بات تو یہ ہے کہ لوگ آج کل ایسا لباس استعمال کرتے ہیں کہ اس سے عزت و آبرو چھپے گی کیا بلکہ وہ خود بخود ظاہر ہو جاتی ہے۔ آپ یاد رکھیے اسلام نے ہمیں جو لباس پہننے کا حکم دیا ہے اس میں ہمارے لیے کچھ حدود رکھے ہیں۔ وہ حدود کیا ہے؟ مرد کے لیے ضروری ہے کہ ناف سے لے کر گھٹنے تک، اسی طرح عورت کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے پورے جسم کو ڈھانپے۔ دوسری شرط یہ ہے کہ آدمی اتنا چست کپڑا استعمال نہ کرے کہ اس کا پورا جسم ظاہر ہو جاتا ہو، بلکہ عورت اور مرد دونوں کے لیے ضروری ہے کہ ڈھیلا ڈھالا کپڑا استعمال کرے۔ تیسری شرط یہ ہے کہ مرد اور عورت دونوں کے لیے کہ وہ اتنا باریک کپڑا استعمال نہ کرے جس سے جسم کا پورا حصہ نظر آتا ہے، ضروری ہے اس کے لیے کہ ایسا موٹا کپڑا استعمال کرے کہ جسم کا اندر کا حصہ نظر نہ آئے۔ اسی طرح ضروری ہے مرد اور عورت دونوں کے لیے کہ مرد عورت کا کپڑا نہ پہنے اور عورت مرد کا کپڑا نہ پہنے۔ افسوس ہے نا، آج کل دنیا میں دیکھتے ہیں کیا ہو رہا ہے۔ پھر اسی طرح ضروری ہے کہ مرد یا عورت ایسا کپڑا نہ استعمال کرے کہ دوسرا جنس جو ہے، جیسے عورت استعمال کر رہی ہے تو مرد کو کشش آ جائے اور اسی کے کپڑے کی طرف دیکھتا رہے، یا مرد استعمال کرے تو عورت اس کے کپڑے کی طرف دیکھتی رہے، تو ایسا بھی پرکشش کپڑا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ افسوس ہے بہت سارے لوگ اپنے آپ کی طرف لوگوں کو رجھانے کے لیے ایسے کپڑے کا استعمال کرتے ہیں، اسلام نے منع کیا ہے۔ اسی طرح اسلام نے منع کیا ایسا لباس پہننے سے جو لباس کسی قوم کا شعار ہو، کسی قوم کی علامت ہو، کسی قوم کی نشانی ہو، تو ایسے لباس بھی استعمال نہیں کرنا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں کو کہا ہے کہ مردوں کے لیے ضروری ہے کہ مرد اپنا جب ازار پہنے، پینٹ پہنے تو وہ ٹخنے کے اوپر پہنے، کیونکہ ٹخنے کا نیچے کا جو حصہ ہے اگر ٹخنے کے نیچے پہنتے ہیں تو وہ حصہ جہنم میں جلے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری کتاب اللباس کتاب نمبر 77 حدیث نمبر 5787،
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मा अस्फला मिनल काबैन मिनल इजारी फिन्नार। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि टखने के नीचे का जो भी कपड़ा होगा वो जहन्नम में जलेगा। आज अफसोस की बात है कि नहीं है, मर्द ने अपने कपड़े को नीचे कर दिया और औरत ने अपने कपड़े को ऊंचा कर दिया। जिसको अल्लाह ताला ने कहा था कि टखने के ऊपर रखे, आज उन लोगों ने कपड़े को टखने के नीचे कर दिया। जिनको कहा गया था कि पूरा जिस्म ढांपे, आज उन लोगों ने अपने कपड़े को टखने के ऊपर कर लिया। लोग एक दूसरे के तरीके को ले रहे हैं, इस्लाम के अंदर ये चीज़ नहीं है। याद रखिए, टखने के ऊपर कपड़ा पहनना बहुत अहम है। सही मुस्लिम किताबुल लिबास व ज़ीना किताब नंबर 37 हदीस नंबर 2086 अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं वफ़ी इज़ारी इस्तिरखाउन, मेरे इज़ार जो थे वो ज़्यादा लंबे थे। नबी ने क्या कहा, या अब्दुल्ला इरफा इज़ारक, अय अब्दुल्ला अपने इज़ार को ऊंची कर, तो मैंने ऊंचा कर लिया। फिर नबी ने कहा जिद, किसी ने पूछ लिया अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से, तो भाई कितना ऊंचा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करवाया? कहा अनसाफ साक़ैन, आधी पिंडली तक करवाया। आज देखिए, अगर कोई आदमी आधी पिंडली तक कपड़ा पहनता है, पायजामा पहनता है, पैंट पहनता है, तो लोग उनका मजाक उड़ाते हैं। अरे हकीकी सुन्नत तो यही है कि आधी पिंडली तक आदमी अपने कपड़े को इस्तेमाल करे और अपना पैंट पहने, यही असल सुन्नत है। क्या हम और आप अपने कपड़े को जो टखने के नीचे काटने के लिए तैयार है? सिर्फ दावा करते हैं हमें नबी से मोहब्बत है। अरे नबी से सच्ची मोहब्बत तो ये है कि हम नबी की बात माने। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कपड़े के सिलसिले में जो हमें मना किया है, क्या कि मर्द औरत का और औरत मर्द का लिबास न पहने, लानत है उस आदमी पर। इसी तरह हमारे लिए है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छूट दी है कि हम बाल को बीच हिस्से से न कटाएं, जिसको क़ज़ा कहा जाता है। क़ज़ा कराना बिल्कुल मना है। सही मुस्लिम किताबुल लिबास व ज़ीना हदीस नंबर 2120 कि क़ज़ा कहते हैं कि आदमी अपने सर का आधा हिस्सा साफ कर दिया जाए और आधा बाल छोड़ दिया जाए। आजकल लोग बहुत स्टाइल में बाल काटते हैं, बीच से निशान कर लेते हैं, क्योंकि उसके महबूब हीरो ने वैसा ही काटा है। कुछ लोग अंदाज के बाल काटते हैं, ऐसा बाल काटना बिल्कुल मना है। बाल काटा जाए तो पूरे हिस्से से काटा जाए। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया, कुछ लोगों के बाल सफ़ेद होते हैं तो वो क्या कर लेते हैं, उसको काले रंग से रंग देते हैं। काले खिजाब से रंगना गलत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सही मुस्लिम किताबुल लिबास व ज़ीना किताब नंबर 37 हदीस नंबर 2102 वजतनिबु अस्सवाद, कि देखो ये वाक़या है, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बाप फ़तह मक्का के मौके पर मुसलमान हुए तो उनके बाल चंद सफ़ेद थे। तो नबी ने क्या कहा कि इसको रंग दो, खिजाब से रंगो, लेकिन काले खिजाब से मत रंगो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाल के सिलसिले में हमें मना किया है। कपड़े का हम रंग इस्तेमाल कर सकते हैं, बेहतरीन रंग है, सफ़ेद रंग इस्तेमाल करें, लाल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है कि हम जाफ़रानी रंग इस्तेमाल करें, क्योंकि ऐसा करना गलत है। किताबुल लिबास किताब नंबर 77 हदीस नंबर 5846 अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया कि आदमी ज़ाफ़रानी कलर का कपड़ा इस्तेमाल करे, वैसा लिबास इस्तेमाल करें। इसी तरह ज़ैब व ज़ीनत की चीज़ में से यह है कि आदमी अपने नाखून को कटवाए, आदमी अपने ज़ेर नाफ को ले, जो जायद बाल है उसको साफ़ करे, बगल के बाल साफ़ करे, और आदमी मूंछ कटवाए। लेकिन अफसोस की बात है कि हम मूंछ क्या कटवाएंगे, अपनी दाढ़ी साफ़ करा लेते हैं, जबकि ऐसा करना बिल्कुल मना है। सही मुस्लिम की हदीस है किताब तहारा किताब नंबर 2 हदीस नंबर 257 कि फितरत की जो चीज़ है आदमी उसका ख्याल रखे। वो क्या है, खतना कराए, ज़ेर नाफ बाल ले, फिर अपने नाखून को काटे। आज बहुत सारे लोग लंबे लंबे नाखून रखते हैं, औरतों को देखिए लंबे लंबे नाखून रख रही है। इस्लाम ने ऐसा नाखून रखने से मना किया है। सही मुस्लिम की हदीस है किताब तहारा किताब नंबर 2 हदीस नंबर 258 अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि 40 दिन से ज़्यादा हमारे लिए छूट नहीं है। 40 दिन के अंदर अंदर में हमें अपने नाखून काटने हैं, अपने मूंछ काटनी है, अपने बगल के बाल साफ़ करना है, जायद बाल को लेना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरीके का हुक्म दिया है। अगर हम और आप इस तरीके पर चलेंगे तो सही मानों में ज़ैब व ज़ीनत इख्तियार करेंगे। नाखून लंबे रखना ये सही मानों में ज़ैब व ज़ीनत नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें किस तरीके से खूबसूरत रहने के लिए कहा है कि हम आईने का भी इस्तेमाल करें, हम खुशबू का भी इस्तेमाल करें, हम कंघी का भी इस्तेमाल करें। ये तमाम चीज़ें ये बतलाती है कि हम खूबसूरत बन के रहें, तभी अच्छा है। आदमी के लिए ज़रूरी है मिसवाक का इस्तेमाल करे, आदमी के लिए ज़रूरी है कि मुंह से जो चीज़ बदबू आ रही है उसको निकाले, आदमी के लिए ज़रूरी है प्याज वगैरह का इस्तेमाल इस तरीके से न करे कि बदबू बहुत देर तक रहे।
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا کہ آدمی جب نماز پڑھنے کے لیے آئے تو اس کا استعمال نہ کرے۔ آدمی کو اگر پسینہ آتا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کرنے کا کیوں حکم دیا ہے؟ یہ اس لیے دیا ہے کہ آدمی اگر ان چیزوں پر عمل کریں گے تو وہ لوگ صحیح معنوں میں زیب و زینت اختیار کریں گے۔ پیشاب کے وقت پانی لینے کا حکم دیا تاکہ صحیح معنوں میں آدمی پاکی حاصل کرے۔ تو اسلام ہی دنیا کا وہ واحد مذہب ہے جو صحیح معنوں میں زیب و زینت اختیار کرنے کی تلقین کرتا ہے۔ پھر ہمیں یہ شکایت کیوں کہ اسلام نے ہمیں ہیرو نہیں بنایا؟ اسلام تو کہتا ہے ہیرو بن کے رہو، ایسا ہیرو جو دنیا کے بھی ہیرو رہے اور آخرت کا بھی ہیرو رہے۔ تو صحیح معنوں میں اسلام ہی دنیا کا وہ واحد مذہب ہے جو ہمیں ہر طریقے سے زیب و زینت اختیار کرنے کی تلقین کرتا ہے۔ ہمیں کہتا ہے اچھا جوتا پہنو، ہمیں کہتا ہے بہترین کپڑا پہنو، لباس اچھے پہنو، بال اس طریقے سے کاٹو، مسواک کا استعمال کرو، ناخن وغیرہ مت بڑھاؤ۔ اگر ہم لوگ ان طریقوں پر عمل کریں گے تو کیا ہی بہتر ہوگا اور صحیح معنوں میں ہم خوبصورت نظر آئیں گے۔ اصل خوبصورتی تو یہ ہے کہ آدمی آدمی بن کے رہے، اور اصل خوبصورتی تو یہ ہے کہ عورت عورت بن کے رہے، تبھی تو کمال کی چیز ہے، ورنہ اصل خوبصورتی نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو کتاب و سنت کے حساب سے زیب و زینت اختیار کرنے کی توفیق دے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔